महंगाई और टैक्सों से भरपूर विफाकी बजट कुछ देर के बाद पेश होगा। ट्रैक्टर, खाद और जरी अशिया पर सेल्स टैक्स लगेगा। मोबाइल फोन और रोजमर्रा इस्तेमाल की 7,000 अशिया महंगी हो जाएंगी। सेल्स टैक्स की शरह 18 से बढ़ाकर 19% की जाएगी। तनख्वाहदार तबके पर आयद इनकम टैक्स के स्लैब में भी रद्दोबदल होगा। फाइनेंस बिल में तमाम सेल्स टैक्स छूट खत्म करने की तजवीज़। पेट्रोलियम मसनूआत पर 5% सेल्स टैक्स, लेवी 60 रुपये से बढ़ाकर 80 रुपये किए जाने का इम्कान। विफाकी बजट में नॉन फाइलर्स के गिर्द घेरा मजीद तंग करने का फैसला। नोटिस के जवाब न आने पर सिम्स, बिजली और गैस कनेक्शन मुनक़ते किए जाएंगे। सिम्स ब्लॉक करने का अमल आइंदा माली साल में भी जारी रहेगा। बजट में टैक्स वसूली बढ़ाने की मनसूबाबंदी पेश की जाएगी। दरामदात में इजाफे से टैक्स की वसूलियों में इजाफा होगा। विफाकी हुकूमत के बजट में क्या कुछ नया होगा? बिजनेस कम्युनिटी ने बजट से उम्मीदें वाबस्ता कर ली। बिजली की कीमत 15 सेंट से 9 सेंट मुकर्रर करने की तजवीज़। सनतों के लिए खाम माल टैक्सों पर छूट दी जाए। टैक्सेस की शरह में कमी और टैक्स नेट वसी करने का मुतालबा। पंजाब में तनख्वाहों विफाकी बजट के मुताबिक बढ़ेंगी। हुकूमत ने तनख्वाहों में इजाफा विफाकी बजट से मशरूत कर दिया। पंजाब हुकूमत कल 5,390 अरब रुपए का बजट पेश करेगी। NFC की मद में 3,700 अरब मिलने का तखमीना। तनख्वाहों की मद में 597 अरब, पेंशन की मद में 447 अरब मुख्तस। आमदन का तखमीना 1,027 अरब रुपए लगाया गया। लाहौर शहर का 140 अरब रुपए का तरक्याती पैकेज PMU इस्तेमाल करेगा। चीफ सेक्रेटरी ने MCL तरक्याती पैकेज इस्तेमाल करने का इख्तियार वापस ले लिया। डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में एक PMU बनेगा। लाहौर का तरक्याती बजट 140 अरब 2 साल में खर्च किया जाएगा। गलियां, नालियां, सीवरेज, सड़कों की तामीर की मंजूरी DC देंगे। आइंदा माली साल में आला तालीम का शोबा लावारिस रहेगा। बजट में इजाफा नहीं होगा। नई यूनिवर्सिटी भी नहीं बनेगी। महकमे हायर एजुकेशन को रवां साल के बराबर ही बजट मिलेगा। 9 अरब मिलने का इम्कान। लैपटॉप स्कीम के लिए खुसूसी 7 अरब तक रखे जाने की तवक्को। पंजाब पुलिस की एक भी नई स्कीम बजट में शामिल नहीं होगी। सिर्फ जारी शुदा स्कीम्स मुकम्मल की जाएंगी। पुलिस हुक्काम को आइंदा माली साल में 5 अरब के फंड मिलने की तवक्को। 98 स्कीमों की तकमील होगी। उधर महकमे दाखिला की फोरेंसिक साइंस एजेंसी के लेबॉर्ट्री आलात अपग्रेड करने का फैसला। 1 अरब का बजट तजवीज़। ईद करीब आते ही मवेशी मंडियों में रौनकें दोबाला। NFC मंडी में देसी बकरे की कीमतें आसमान को छू गईं। कहना काछा मंडी में राजनपुरी बकरों और साहिवाल नस्ल के बैलों की मांग बढ़ गई। ड्राइवेंट मंडी में जानवर खरीदने के लिए बहसो तकरार। व्यापारी महंगे दामों जानवर बेचने पर बजिद, गाहक कम कीमतों पर कायम। डॉक्टर्स, TB अमले, नर्सिस की बायोमेट्रिक हाजिरी लगेगी। जाली अद्वियात फरोख्त करने वालों को जुर्माने, कैद की सजाएं सुनाने का फैसला। मुलव्विस अफराद को कारोबार सील करने की सजाएं दी जाएंगी। जाली दवाई पर महकमे सेहत का मुतल्लिका ऑफिसर भी जिम्मेदार होगा। वजीर आला की जेर सदारत इजलास। पंजाब को गैर मियारी अद्वियात से पाक करने के प्रोग्राम की मंजूरी। पंजाब की तालिबात का वजीफा प्रोग्राम। हुकूमत गैर मुल्की ग्रांट से तालिबात को माहाना वजीफा देगी। तालिबात को सालाना वजीफे देने के लिए 6 अरब मुख्तस होंगे। स्कूलों में 100% हाजिरी यकीनी बनाने के लिए रकम दी जाएगी। पंजाब में मजीद 10,000 सरकारी स्कूल आउटसोर्स करने की तैयारियां। बेहतर परफॉर्म न करने वाले स्कूलों की मजीद फहरिस्तें तलब। पहला फेज कामयाब होने के बाद दूसरे और तीसरे फेज का आगाज होगा। उधर स्कूल एजुकेशन का दाखिला मुहिम तेज करने का ऐलान। तमाम अजला में डेस्क कायम करने का हुक्म। पोलियो के खिलाफ चलने वाली मुहिम में नाकिस कारकर्दगी का इंकिशाफ। चेकिंग के दौरान 7 यूनियन काउंसिल्स में वैक्सीन से महरूम बच्चों की निशानदही। मुहिम की क्वालिटी देखने के लिए 18 यूनियन काउंसिल्स को चेक किया गया। वर्कर्स जिन इलाकों तक पहुंचे वहां भी बच्चे वैक्सीन से महरूम रहने की तस्दीक।
سولر سسٹم ڈسٹریبیوشن کے لیے خطرے کی علامت بن گیا۔ لیسکو کے ٹرانسفارمرز جلنے کے واقعات کی شرح میں اضافہ، پوش علاقوں میں 30% لوڈ سے زائد سولر کنیکشن دینے کی نشاندہی، متعدد سب ڈویژنز نے اوور لوڈر ٹرانسفارمرز پر کنیکشن دینے پر پابندی لگا دی۔ این او سی نہ ملنے کی وجہ سے صارفین لیسکو کو بجلی فروخت نہیں کر سکیں گے۔ وزیر اعلیٰ کی موومنٹ کے دوران رنگ روڈ ٹریفک کے لیے بند رکھنے کا حکم، نئے ایس او پیز جاری، افسران اور اہلکاروں کو بذریعہ وائرلیس آگاہ کر دیا گیا، جاتی عمرہ روانگی سے پہلے کاہنا کاچھا تک ٹریفک روک دی جائے، وائرلیس میسج جاری۔ پنجاب حکومت نے 13 افسران کے تقرر تبادلے کر دیے۔ طارق حسین ایڈیشنل سیکریٹری محکمہ ماحولیات تعینات، زاہد پرویز ایڈیشنل سیکریٹری ہوم پنجاب لگ گئے، سائمہ صادق ڈپٹی کمشنر ایڈمن محکمہ سیاحت مقرر، اون عباس بخاری ڈپٹی مینیجنگ ڈائریکٹر پنجاب اسمال انڈسٹریز کارپوریشن تعینات، مدثر احمد شاہ کو ڈی جی ایل ڈی اے کو رپورٹ کرنے کی ہدایت۔ آئی جی کو جعلی مقابلے نہ کرنے کا نوٹیفکیشن جاری کرنے کا حکم، عدالت سیکریٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ اور متعلقہ ڈویژنل ایس پی آپریشنز کے پیش نہ ہونے پر برہم۔ ریٹرن روڈ مبینہ پولیس مقابلے کیس میں جسٹس علی ضیاء باجوہ نے کہا کہ کوئی ایک گولی چلائے تو آپ 2 چلائیں، ہم نہیں روکیں گے۔ ڈاکٹر صاحب آپ نے دیکھا ہے یہ معاملہ؟ آئی جی بولے کہ معاملہ سنجیدہ ہے، ایف آئی اے کو بھیج دیا۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران آج بھی عدالت کو مطمئن نہ کر سکے، کیس کی دوبارہ سماعت ہو۔ تحریک انصاف کے رہنما احمد بھٹی کو بڑا ریلیف، ہائی کورٹ نے پی پی 165 میں دوبارہ گنتی کا آرڈر کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت نے ایم پی احمد بھٹی کے ووٹوں کی دوبارہ گنتی کے خلاف درخواست منظور کر لی۔ منشیات کے ملزم کی درخواست ضمانت پر سماعت، سی سی پی او بلال صدیق کا میانہ فوری ہائی کورٹ طلب، جسٹس عالیہ نیلم نے سماعت کیا۔ عدالت کا سی سی پی او کو پولیس اہلکاروں کے بیانات ریکارڈ کروانے کو یقینی بنانے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ چلڈرن اسپتال لاہور کی ویڈیو دیکھ کر شدید برہم، ویڈیو میں بچے کا خون بہہ رہا اور ماں دوپٹے سے ڈھانپ رہی ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ لاہور کے بڑے اسپتال کا یہ حال ہے تو باقیوں کا کیا حال ہوگا؟ ساہیوال میں 8 بچے مر گئے، 3 رکنی کمیٹی قائم، وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس، کہا ہیلتھ کا پورا سسٹم بدلنا ہوگا، فیلڈ اسپتالوں کی تعداد 105 تک بڑھانے کی منظوری۔ صوبائی وزیر ملک صہیب احمد سے امریکی کونسل جنرل کرسٹن ہاکنز کی ملاقات، 2 طرفہ امور پر تبادلہ خیال۔ ادھر سیکریٹری داخلہ نور الامین مینگل سے امریکی منسٹر کونسلر جین ہوویل کی ملاقات، امریکہ سے لائے بچوں کی بحفاظت واپسی پر تبادلہ خیال۔ یو ایس سفاروں کی وفد کے اٹارنی جنرل آفس ہائی کورٹ بی آمد، ڈپٹی اٹارنی جنرل اسد علی باجوہ سے ملاقات، بچوں کی تعلیم اور تحویل کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم کے کوآرڈینیٹر ڈاکٹر مختار بھرت اور صوبائی وزیر عمران نذیر کی ملاقات، ڈریپ اور محکمہ صحت کا ادویات کی مصنوعی قلت پر قابو پانے کے لیے مل کر چلنے پر اتفاق۔ وزیر صحت کی زیر صدارت ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کا اجلاس، ادویات کی پروڈکشن کے دوران بے ضابطگیوں کو دور کرنے کے لیے تجاویز پر تبادلہ خیال۔ کمشنر زید بن مقصود کی زیر صدارت ٹریفک روانی کے بارے میں اجلاس، ضلعی انتظامیہ اور ٹریفک پولیس ٹیپا کو ورکنگ ٹاسک دے دیا، کہا مشترکہ ٹیم منتخب آن سپاٹ پوائنٹ پر ٹریفک فلور کو شناخت کرے، جبکہ شہریوں کو آگاہی دے کر ہی ٹریفک کلچر قائم کیا جا سکتا ہے۔ عام آدمی پر 13 سے 14 قسم کے ٹیکس لگائے گئے، سرکاری ملازم کی تنخواہ 50% بڑھنی چاہیے۔ جماعت اسلامی نے اقتصادی سروے کو حکومت کی ناکامی قرار دے دیا، امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی پریس کانفرنس، کہا کہ سود کا نظام ختم کیے بغیر ہم ترقی نہیں کر سکتے، جاگیرداروں کو ٹیکس نیٹ میں کیوں نہیں لایا جا رہا؟ پولیس افسران اور جونیئر رینک کے اہلکاروں کے لیے بڑی خبر، محکمانہ پروموشن بورڈ اجلاس میں نظر انداز افسران اور اہلکاروں کو بھی ترقی ملے گی، نام آئندہ پروموشن بورڈ میں شامل کرنے کا حکم۔ آئی جی پنجاب کے حکم پر ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ 1 پنجاب نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔
چائلڈ لیبر کے خلاف آگاہی کا عالمی دن، مزدور کسان پارٹی کا چائلڈ لیبر کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ ڈرائیو ان روڈ پر پلے کارڈز تھامے بچوں نے نعرے بازی کی، بچوں کا چائلڈ لیبر کے خاتمے کے لیے اقدامات اٹھانے کا مطالبہ۔ یو ایم ٹی میں چائلڈ لیبر کے خلاف عالمی دن پر سیمینار، صدر ابراہیم مراد، سٹاف، فیکلٹی اور طلباء کی کثیر تعداد موجود۔ ابراہیم مراد کا چائلڈ لیبر کی روک تھام کے لیے ٹھوس اقدامات کا مطالبہ۔ فلیٹیز ہوٹل میں ڈیجیٹل سفر پروگرام کی افتتاحی تقریب، صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی خصوصی شرکت۔ بولے 30 جون سے قبل ہر صورت ایجوکیٹرز کو مستقلی آرڈر جاری کریں گے، اسکول سربراہان اور ٹیچرز کو لیسن پلان بنا کر دیا جائے گا۔ صوبے میں سپورٹ سمر کیمپس 25 جون سے 3 اگست تک چلیں گے، نوجوان کھلاڑیوں کو بہترین سہولیات فراہم کریں گے۔ وزیر کھیل ملک فیصل ایوب کھوکھر کی پریس کانفرنس، بولے لاہور ڈویژن میں 12، 8 ڈویژن میں 6 کھیلوں کے کیمپ لگیں گے۔ اور علی گڑھ کرکٹ کلب اور ماڈل ٹاؤن ینگ کلب کے درمیان میچ، ماڈل ٹاؤن ینگ کا ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ۔